लाहौर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाए गए जस्टिस सरफराज डोगर चीफ जस्टिस की दौड़ से बाहर होते हुए नज़र आ रहे हैं। उनको सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसलिए लाहौर से ले जाया गया कि वो वहाँ पे सबसे सीनियर जज होंगे और जस्टिस अमर फ़ारूक सुप्रीम कोर्ट में तैनात हो रहे हैं, तो उनकी जगह इनको चीफ जस्टिस तैनात कर दिया जाएगा और इनमें वो तमाम खूबियाँ पाई जाती हैं जो जस्टिस अमर फ़ारूक में है और जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा में थी, जो रिटायर होके घर घर से बाहर और आजकल लंदन में मौजूद हैं। जस्टिस सरफराज डोगर वो पूरी तैयारी के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा पहुँचे। इस पर शदीद एहतजाज किया गया कुछ वकला की तरफ से और जजों की तरफ से भी, जिन पर इनको हावी करना था, जिनको इनका चीफ जस्टिस बना देना था। 5-6 जजों की तरफ से चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को ख़त लिख दिया गया कि ये क्या हो गया, सीनियरिटी कैसे तब्दील कर दी गई। एक बंदे को जिसको लाहौर हाई कोर्ट से या दूसरे हाई कोर्ट से लाया जा रहा है, वो यहाँ पे आके हलफ लेंगे तो उस दिन से उनकी सीनियरिटी शुरू होगी। लेकिन ये मुमकिन नहीं है कि आप इनको लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाएं, चीफ जस्टिस बना दिया जाए। इसी तरह से 4 जजों की तरफ से जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट हैं, सैयद मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर, अतर मिनल्ला और आयशा मलक, उनकी तरफ से भी ऐसा ही ख़त चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को लिखा गया कि सीनियरिटी के तयन के लिए फुल कोर्ट बनाया जाए। इसी तरह से उनका ख़त भी आया तो जस्टिस सरफराज डोगर इनके ख़िलाफ़ पूरे का पूरा एक कैंपेन सामने आ गई। जजों की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट के जजों की तरफ से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों की तरफ से और सीनियर वकला की तरफ से। अब फिर सूरत हाल ये हो गई कि बहुत मुश्किल हो गया रजीम के लिए कि जस्टिस सरफराज डोगर वहाँ पे जाएं और कंटिन्यू करें। उनको मुतबादल समझ लिया गया था जस्टिस अमर फ़ारूक का, जो तहरीक इंसाफ के हवाले से जिस तरह से रजीम चाहती है या रजीम के ऊपर वाले चाहते हैं, उससे भी बढ़कर वो फैसले काजी फ़ायज़ ईसा की तरह देते रहे। जस्टिस सरफराज डोगर से भी यही कुछ करवाया जाना था, लेकिन जस्टिस अमर फ़ारूक को चूँकि सुप्रीम कोर्ट ले जाया जा रहा है, इसका हतमी फ़ैसला हो गया था। लेकिन अब यूँ लगता है कि जस्टिस सरफराज डोगर के ख़िलाफ़ जिस तरह से बातें होना शुरू हो गई हैं, हुकूमत मजबूर हो गई। रजीम के सामने यही रास्ता बचा है कि तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को फिक्स रखने के लिए जस्टिस अमर फ़ारूक को ही यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ के तौर पर रखा जाए, क्योंकि इस रजीम को और उनके ऊपर वालों को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएंगे और किसी किस्म की भी कहीं से कोई मुखालफत, कोई तनकीद, कोई नुक्ता चीनी सामने आएगी। लेकिन ये तनकीद, नुक्ता चीनी नहीं, बल्कि उससे भी मामला बहुत आगे बढ़ चुके हैं। इसलिए यूँ नज़र आता है कि रजीम की तरफ से पसपाई इख्तियार की जाएगी। पूरी की पूरी कोशिश कर ली गई कि जस्टिस सरफराज डोगर वहाँ पे जाएं, टेक ओवर करें, चीफ जस्टिस बने। चीफ जस्टिस बनने के अलावा सारा कुछ हो गया, लेकिन अब यूँ लगता है कि रजीम जस्टिस अमर फ़ारूक को ही कंटिन्यू करेगी, क्योंकि उन जैसा जज यहाँ पे सरफराज डोगर अगर नहीं आ सकता तो फिर और कोई उनका मुतबादल हो ही नहीं सकता। ये इनकी तरफ से सोचा जा सकता है, सोचा जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान है, यहाँ पे आपको हर तरह का बंदा, हर तरह का शख्स मिल जाएगा, लेकिन ऐसा शख्स उनमें नहीं है जिनमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4-5-6 जज साहिबान हैं। अगर ऐसा कोई जज उनमें से होता तो फिर जस्टिस डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ना ले जाना पड़ता। देखते हैं कि 1-2 रोज़ में होता क्या है, बल्कि आज ही शायद फैसला हो जाना है। आज जुडिशल कमीशन का इजलास भी तलब किया गया है, जिसमें चंद जज साहिबान बैठेंगे। अमीनुद्दीन खान साहब भी उसी में बैठते हैं। आईनी कोर्ट के हवाले से वहाँ पे वोटिंग हुई तो इन्होंने अपने हक में अपना ही वोट दिया था कि मुझे आईनी कोर्ट का सरबराह बना लिया जाए, चीफ बना लिया जाए। तो अंदाज़ा करें कि कैसे कैसे यहाँ पे नमूने पड़े हुए हैं, नमूने बैठे हुए हैं। इस इजलास को रोकने के लिए 4 सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजों की तरफ से चीफ जस्टिस को ख़त लिखा गया था। उस ख़त को चीफ जस्टिस साहब की तरफ से रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया, क्योंकि वो भी जितने खुद मुख्तार हैं, इख्तियारात रखने वाले जज हैं, वो भी सबको पता है। ऐसे बाइख्तियार जजों के, चीफ जस्टिस साहिबान के डंक सारे के सारे, दांत सारे के सारे, जहरीले दांत, सख्त दांत, जहरीले तो नहीं, बहारा सख्त दांत निकाल दिए गए थे 26वीं आईनी तरमीम के तहत। 26वीं आईनी तरमीम के तहत इमरान खान को फिक्स करना मकसूद था, तो उसके लिए जजों को भर्ती किया गया, थोक के हिसाब से भर्ती किया गया। लोअर कोर्ट्स में भी,
ہائی کورٹس میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی لے جایا جا رہا ہے ججوں کو، تو یہ سلسلہ کیا چل سکے گا؟ آپ اندازہ کیجئے کہ ایک جسٹس ڈوگر کورٹ بھی بنی تھی، اس کے عبدالحمید ڈوگر صاحب چیف جسٹس بنے تھے، افتخار چودھری کو گھر بھجوا دیا گیا تھا، دیگر ججوں کو بھی نظر بند کر دیا گیا تھا۔ جو چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے ہم خیال تھے، ان کے ساتھ چلنے والے تھے، جو نہیں بھی ان کے ساتھ چلنے والے تھے، ان میں سے بھی کئی کو گھر بھجوا دیا گیا۔ ڈوگر کورٹ بن گئی، عبدالحمید ڈوگر کی طرف سے سپریم کورٹ کے چیف کے طور پر حلف اٹھا لیا گیا۔ انہوں نے بھی چمڑے کے سکے چلانے کی کوشش کی، لیکن جب پھر حالات بدلے، صورتحال بدلی، تو ان کو گھر جانا پڑا۔ نہ صرف گھر جانا پڑا بلکہ ان کو معافی بھی مانگنی پڑی۔ آج ان کے پاس کوئی اعزاز نہیں ہے، کوئی ان کو یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ وہ ریٹائرڈ جج ہیں اور وہ سابق چیف جسٹس ہیں، کیونکہ سارا کچھ ان سے چھین لیا گیا تھا، ان سے معافی مانگی گئی تھی، اور سارے کے سارے جج صاحبان جو ان کے تعینات کردہ تھے، جن کا انہوں نے انتخاب کیا تھا، جن کی سلیکشن میں ان کا کوئی بھی کردار تھا، سب کے سب کو گھر جانا پڑا تھا۔ تو آج جس طرح سے تھوک کے حساب سے جج بھرتی کیے جا رہے ہیں، جس طرح سے اس دور میں جسٹس حمید ڈوگر اور ان کے اوپر والوں نے ججوں کو تھوک کے حساب سے بھرتی کیا تھا، ان کا جو کچھ حشر ہوا تھا وہی حشر ان کا بھی ہونے جا رہا ہے۔ لیکن ابھی تھوڑی سی دیر ہے، لیکن اندھیر ہرگز نہیں ہے۔ پہلے تو آج شام تک دیکھیے کہ ہمارے جو جج صاحبان بیٹھیں گے، جو سیاسی لیڈر بیٹھیں گے، دیگر لوگ بیٹھیں گے، ان میں سویلین بھی ہیں، ان میں پارلیمنٹرین بھی ہیں، ان میں جج صاحبان بھی ہیں، وہ بیٹھ کے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس اس کو کہتے ہیں، کیا ڈرامہ لگتا ہے وہ بھی آج سامنے آ جائے گا کہ اس کی تعیناتی ہوتی ہے۔ ویسے تو یحییٰ آفریدی صاحب کو اگر تھوڑا سا بھی قانون کا، آئین کا اور اپنے ساتھیوں کی عزت کا، توقیر کا، ان کے کہے کا پاس ہو تو ان کو آج کے اجلاس نہیں بلانا چاہیے، لیکن وہ چونکہ ڈٹے ہوئے ہیں، بلکہ انہوں نے کیا ڈٹنا ہے، ان کو جس طرح سے چابی دے دی جاتی ہے وہ اسی طریقے سے گھومنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، یہ ہے فلسطینیوں کے حوالے سے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ آبادی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ایک وطن کو ہی منتقل کر دیا جائے۔ آج فلسطینیوں کو وطن کی منتقلی کا سامنا ہے۔ ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا کہ اس موقع پر جب نیتن یاہو اسرائیل کے وزیر اعظم ان کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے امریکہ گئے ہوئے تھے، تو اس موقع پر ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا کہ غزہ کے فلسطینیوں کو وہاں سے شفٹ کر دیں گے، کچھ کو مصر بھیج دیا جائے گا، کچھ کو اردن بھیج دیا جائے گا، اس علاقے کی تعمیر کی جائے گی، ترقی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پہ دوسرے ممالک سے لا کے لوگوں کو بسایا جائے گا اور یہ عظیم الشان خطہ علاقہ بن جائے گا، اتنی زیادہ اس میں ترقی ہوگی، اتنی زیادہ ملازمتیں ہوں گی، اتنی زیادہ یہاں پہ عمارات، سڑکیں، شاہراہیں بنیں گی کہ یہ ترقی یافتہ دور کی علامت ہوگا۔ یہ ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا، اسے کوئی تسلیم کرے یا نہ کرے، لیکن ٹرمپ کا یہ منصوبہ ہے، اس پر عمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن ٹرمپ صاحب کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا۔ اس کی دنیا بھر میں مخالفت کی گئی، اگر کسی نے حمایت کی تو وہ اسرائیل تھا، اس نے بڑی کھل کر حمایت کی۔ تو کیا مصر اور اردن علاقہ دے دیں گے غزہ کے لوگوں کو بسانے کے لیے، فلسطینیوں کو وہاں منتقل ہونے کے لیے؟ یہ بھی بہت بڑا سوال ہے۔ لگتا یوں ہے کہ یہ ممالک چونکہ اردن اور مصر براہ راست امریکہ کے انڈر ہی سمجھا جائے ان کو، یہ جس طرح سے ٹرمپ کہیں گے اسی طرح سے کریں گے۔ ٹرمپ کی طرف سے یہ بیان سامنے آتا ہے تو اس سے اگلے روز وہیں پہ بیٹھے ہوئے، اسی شہر میں، اسی جگہ پر، اسی ملک میں، امریکہ میں بیٹھے ہوئے تھے نیتن یاہو، ان کی طرف سے کہہ دیا گیا۔ ٹرمپ نے تو بات کی کہ غزہ کے لوگ وہ چلے جائیں اردن میں اور وہ چلے جائیں مصر میں، تو یاہو کی طرف سے کہا گیا کہ سعودی عرب کے پاس بہت زیادہ جگہ ہے، وہ فلسطینیوں کو اپنے ہاں بلا لے، وہاں پہ فلسطینی ریاست قائم کر دے، کیونکہ جس طرح سے 7 اکتوبر کو فلسطینیوں کی طرف سے اسرائیل پر چڑھائی کی گئی، حملہ کیا گیا، تو یہ فلسطینی اسرائیل کے لیے ایک مستقل خطرہ بن چکے ہیں اور ہم اس خطرے کو دور کرنا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب ان کو اپنے ہاں لے جائے، اپنے ہاں فلسطینی ریاست بنا دے۔ یہ نیتن یاہو کی طرف سے مضحکہ خیز تجویز پیش کی گئی ہے، تو اس پر سعودی عرب کی طرف سے تو کوئی اتنا سخت رد عمل نہیں آیا، بہرحال پھسپھسا سا رد عمل آیا ہے کہ آپ کس طرح سے
ایک وطن کے لوگوں کو، ان کی ثقافت کو، ان کے کلچر کو، وہاں پہ ان کی بنیادیں ہیں، ان کو وہاں سے ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ بہرحال نیتن یاہو کی طرف سے یہ تجویز دی گئی ہے، تو کیا اس پر عمل ہوگا؟ اس پر تو عمل ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن ایک ذہنیت سامنے آ جاتی ہے امریکہ کی اور نیتن یاہو کی، اسرائیل کی اور امریکہ کی، کہ وہ فلسطینیوں کے حوالے سے ان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ اس حوالے سے صرف دو فکروں پر مشتمل ایک تبصرہ ہی کیا جا سکتا ہے جرم ضعیفی کی سزا، مرگ مفاجات۔ اگر اسرائیل کی طرح فلسطینی بھی طاقتور ہوتے تو کسی کی جرت نہیں تھی کہ ان کی طرف دیکھ جاتے، اور فلسطینیوں کے پیچھے جس طرح اسرائیل کے پیچھے امریکہ کھڑا ہوا ہے، برطانیہ کھڑا ہوا ہے، دیگر طاقتیں کھڑی ہیں، اسی طرح سے فلسطینیوں کے پیچھے اگر مسلم ممالک کھڑے ہوتے تب بھی فلسطین کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن آج فلسطینی نہتے ہیں، بے بس ہیں، بے کس ہیں، تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ ان کو وہاں سے منتقل کر دیا جائے، صرف فلسطینیوں ہی کو نہیں بلکہ ان کے وطن کو ہی وہاں سے ہٹا دیا جائے، تو وہاں پیچھے رہ کیا جائے گا؟ اسرائیل، امریکہ، صہیونیت، یہودی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔